أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من مات على حب آل محمد فقد مات شهيدا مومنین حضرات انشاءاللہ 30 جنوری 2021 بروز ہفتہ بعد نماز مغربین با مقام عزا خانہ زہرا سلام اللہ علیہا مجلس عزائے سید الشہداء با سلسلہ پہلی برسی الحاج و زوار بانی انجمن معصومین میر صابر علی زوار علی اللہ مقامہ کے لیے ایصال ثواب کی مجلس مقرر ہے، جس میں ذاکر اہل بیت مولانا بلال قاسمی صاحب لکھنوی خطاب فرمائیں گے، تمام علماء کرام، شعراء کرام، تمام انجمنوں کے صدور اور تمام مومن ومنات اور نوجوانان کی کثیر تعداد سے الحاج میر مختار علی زوار صدر انجمن معصومین اور دیگر تمام انجمن معصومین کے اراکین اور خانوادہ مرحوم آپ حضرات کے شرکت کے متمنی ہیں۔ آپ تمام مومن حضرات کثیر تعداد میں مجلس عزا میں شرکت فرما کر خانوادے کو ممنون فرمائیں۔